बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल। मैं हूं देवाशीष और ये है उपन। तो कैसे आप लोग जरूर कमेंट्स में बताना। और ठीक है, आज हम वीडियो लाए हैं मोहम्मद अली मिर्जा की, जो कि है बाइबल के बारे में है। आज की इंजिल ए मुकद्दस बाइबल का एहतराम करना क्यों ज़रूरी है। तो ये बाइबल के बारे में मोहम्मद अली मिर्ज़ा बात कर रहे हैं और उसमें क्या लिखा है और क्या ज़रूरी सूचना दे रहे हैं, है ना। तो देखते हैं, चलो वीडियो की तरफ चलते हैं और देखते हैं वीडियो में क्या है। ये मुसलमानों का एक दावा है कि सबका किताबें जो आसमानी किताबें हैं, तौरात, इंजील, ज़बूर, ये इन सब में तब्दीली आ गई हुई है। तो इस दावे का कोई सबूत भी मौजूद है? इसका सबूत अगर हम कुरान से देंगे तो शायद उनके लिए एक्सेप्टेबल ना हो। वैसे कुरान में भी सूरतुल बकरा में आया, अल्लाह ताला फरमाता है कि उन लोगों के लिए हलाकत है कि जो अपने हाथों से वही लिखते हैं और फिर ये कहते हैं अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई है। तो सवाए चंद टकों के एवज, यानी दुनिया का माल कमाने के एवज वो ये काम करते हैं। तो अल्लाह फरमाता है जो कुछ वो कमा रहे हैं और जो कुछ वो लिख रहे हैं, यानी इन पर लानत हो जो ये हरकतें कर रहे हैं, इनके लिए हलाकत हो, वहील का लफ्ज़ आया। लेकिन ज़ाहिर है कि ये इनके लिए तो एक्सेप्टेबल नहीं होगा यहूद नसारा के लिए। वो कहेंगे ये तो आपकी किताब कह रही है ना। हम यहूद नसारा से इससे एक दर्जे आगे जाके बात करते हैं कि जो इस वक्त आपकी इस्टेब्लिश इंजील मुकद्दस है, जो इस वक्त इकट्ठी आप अनारकली बाइबल सोसाइटी लाहौर, इसके ऊपर एक ख़त लिख दें ब्लैंक कि मेरे घर इंजील मुकद्दस आ जाए तो वो फ्री भेज देते हैं। आप मंगवाएं, कुरान भी पढ़ें लेकिन पहले, उसको बाद में पढ़ें। इस वक्त जो इस्टेब्लिश इंजील है, किंग जेम्स वर्जन जो एस्टैब्लिश है, उसमें तौरात, जबूर, इंजील और सहायब भी मौजूद हैं बनी इसराइल के अंबिया के कंबाइंड फॉर्म में, ज़ाहिर है वो टेम्पर्ड फॉर्म में। अब उनमें जो बातें गैर अखलाकी हैं, नबियों के करेक्टर के खिलाफ हैं, ऐसी गैर अखलाकी बातें कि जो वो अपनी पब्लिक को नहीं बता सकते, वो तो हम कहेंगे नहीं फैब्रिकेटेड है। मसलन उसी तौरात के अंदर वो कंबाइंड फॉर्म में इंजील मुकद्दस है, सारी है, ओल्ड टेस्टमेंट न्यू टेस्टमेंट दोनों मौजूद है उसमें, कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम की दो बेटियां जब निजात पा गईं और पूरी वो कौम हलाक हुई, वो एक गार में पनाह लेती हैं हजरत लूत अलैहिस्सलाम के साथ, और उनकी आपस में डिस्कशन होती है कि इस वक्त रुई अर्ज पे और कोई औरत नहीं है, तो वो नऊज़ बिल्लाह अपने बाप को शराब पिलाकर उनके साथ बदकारी करती हैं और उनसे फिर आगे बनी इसराइल की जो है वो औलाद चल पड़ती है। अब ये करैक्टर हजरत लूत अलैहिस्सलाम का और उनकी दो मोमिना बेटियों का, जिनकी तारीफ कुरान के अंदर आई है, ये करैक्टर क्या यहूद नसारा अपने फॉलोअर्स को बता सकते हैं कि ये हमारी किताबों में ये लिखा हुआ है? इन्हीं बातों के ऊपर तो रिचर्ड डॉकिंस ने किताब लिख दी थी ना, द गॉड डिल्यूजन। वो क्रिश्चियनिटी का रिवेंज था टेम्पर्ड फॉर्म में। इसके अलावा दाऊद अलैहिस्सलाम का लिखा है कि वो अपनी सहाबी की बीवी औरिया नामी सहाबी की बीवी पर आशिक हुए, ये भी तो रात में लिखा है, और उसको फिर जंग में आगे बेच के कत्ल करवा के खुद उसकी बीवी से शादी कर ली। और उसमें तो आगे भी अल्फाज लिखे हैं कि उन्होंने उसकी औरत को छत के ऊपर नंगे नहाते हुए देखा तो बड़ी पसंद आई, नाउज़ बिल्लाह। पूरी एक किस्म की ना, जिस तरह उन्होंने फिल्में बनाई हुई है ना, वो इस तरह की। तो सर ये चीजें फैब्रिकेटेड है ना। जो वो जोशुआ मुसलमान हुआ है अमेरिकन प्रीस्ट, हाउ बाइबल लेड मी टू एक्सेप्ट इस्लाम, यूट्यूब पर करोड़ों लोग ये देख चुके हैं उसकी वीडियो, उसने इसी वजह से मुसलमान हुआ है। वो कहते हैं नबियों का जो करेक्टर लिखा है इन किताबों में, हम तो आइडलाइज नहीं नबियों को उस तरह कर सकते, लेकिन कुरान के अंदर इस तरह का कोई फॉल्ट नहीं है। कुरान तो नबियों की एक पॉजिटिव पिक्चर पेश करता है। ये चीजें सबूत हैं है कि ये चीजें जो है वो किताबो सुन्नत के खिलाफ, तो बाद में अखलाकियात के खिलाफ, फिर साइंटिफिक फॉल्ट जो मौजूद है वो भी तो है ना। इस पर डॉक्टर जाकिर नायक का एक मुनाजरा है विलियम कैम्बल के साथ, वो आप देख लें, तो उसमें उन्होंने बिल्कुल क्लियर किया है कि क्या क्या फॉल्ट्स पाए जाते हैं। तो उन फॉल्ट्स की बुनियाद के ऊपर अखलाकी और साइंटिफिक हम ये क्लेम करते हैं कि ये किताबें टेम्पर्ड हैं, लेकिन हमारा ये दावा नहीं कि मुकम्मल तौर पे टेम्पर्ड है। मतलब इसमें अच्छी चीज़ें भी हैं, बुरी भी हैं, और अब उन के ऊपर मुहैमन ये किताब है, ठीक है ना जी। इसीलिए इस किताब को अल फुरकान कहा गया। सूरह आल इमरान जो है वो स्टार्ट इसी से हो रही है, औऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला फरमाता है الف لام ميم الله لا اله الا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه। अल्लाह ने यह किताब नाजिल किया है नबी अलैहिस्सलाम आप पर जो तस्दीक करती है इससे अगली किताबों की। वअنزلت التوراة والإنجيل, और अल्लाह ही ने यानी तौरात और इंजील नाजिल की थी।
من قبل اس قرآن سے پہلے ہدل للناس لوگوں کی ہدایت کے لیے وہ انزل الفرقان اور اب اللہ نے الفرقان حق اور باطل میں تمیز والی کتاب نازل کر دی ہے. یعنی اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ کو اس فائنل ٹیسٹمنٹ قرآن درپیش کیا جائے گا. یہ مہیمن ہے قرآن میں آیا کہ یہ ان پر نگہبان ہے جی. اس کے اوپر پیش کیا جائے گا تو پتا چل جائے گا کہ تعلیمات تو یہ میں بعد میں دلیل دے رہا ہوں. پہلی دلیل میں نے سائنٹیفک اور اخلاقی دی جی جی. کیونکہ غیر مسلموں کے لیے ہوا. مسلمانوں کے لیے ہوگا کہ اس سے کاؤنٹر ویریفائی کریں جی. ہماری اس کتاب کو بھی اس ٹیسٹ پاس کریں انشاءاللہ کامیاب ہوگی. تو سر اگر انجیل میں تحریف ہو چکی ہوئی ہے تو قرآن حکیم میں یہود و نصارا کو ترغیب کیوں دلائی گئی ہے لوٹنے کی اپنی کتابوں کی طرف؟ بہت زبردست سوال ہے جی یہ, اور یہ مسلمانوں کے لیے بھی لمحہ فکری ہے جو تورات اور انجیل کی توہین کرتے ہیں. یہ تو غامدی صاحب نے آ کے تھوڑی ان کو شعور دیا ہے, مجھے ان سے علمی اختلاف اپنی جگہ, لیکن کم از کم انہوں نے بتایا کہ ان کتابوں کو پڑھیں. یہ نہ کہہ دیں گے یہ تحریف ہوئی ہیں تو فارغ ہیں. واقعی قرآن پاک جا بجا اس کا ذکر کرتا ہے کہ تورات لے کر آؤ. ایک تو وہ مشہور آیت ہے نا سورہ الاحقاف کی پارہ نمبر 26 کے پہلے صفحے کے اوپر ہی آتی ہے کہ ایتونی بکتاب من قبل ھذا او اثارۃ من علم ان کنتم صادقین. نبی علیہ السلام ان سے فرماؤ کہ اگر تم قرآن کو نہیں مانتے ہو تو اس قرآن کے نزول سے پہلے جو اپنی کتابیں ہیں تمہارے پاس یا انبیاء کے اثار ہیں وہ لے آؤ اگر تم سچے ہو. تو قرآن تو دلیل بنا رہا ہے کہ آپ لائیں پرانی باتیں, ان کے اندر کوئی ایسی بات موجود ہے جو ان فاسد عقائد کو سپورٹ کرتی ہے جو آپ کلیم کیے ہیں, تو لائیں دلیل. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ کتابیں بھی اس درجے میں حجت ہیں. اسی طریقے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 93 ہے, کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل, ہر طرح کا طعام حلال تھا بنی اسرائیل کے لیے, الا ما حرم اسرائیل علی نفسی, سوائے حضرت اسرائیل علیہ السلام یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے. اسرائیل کہتے ہیں اللہ کا بندہ, عبداللہ کو ہبرو میں کہتے ہیں اسرائیل. اسرائیل نام سے میں کوئی چیڑ نہیں سر. علی نفسی من قبل, سوائے جو حضرت اسرائیل علیہ السلام یعنی یعقوب علیہ السلام نے, یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم نے جو یوسف علیہ السلام کے والد تھے, انہوں نے اپنے اوپر جو حرام کر لیا تھا وہ ایک بنی اسرائیل کے لیے یعنی وہ ایک بن گئی اس حوالے سے ان کے اوپر ریسٹرکشن. ان سے پہلے تو یہ حلال تھا. ان تنزل التوراۃ قل فأتوا بالتوراۃ فتلوها, نبی علیہ السلام سے کہا جا رہا ہے ان سے کہو کہ فأتوا بالتوراۃ لے کر آؤ تورات, فتلوها اس میں تلاوت کر کے دیکھو, ان کنتم صادقین. اس کے پس منظر میں ہے کہ وہ کہتے تھے اونٹ کا گوشت حرام ہے, تو کہا کہ لاؤ تورات میں کہاں لکھا ہے اونٹ حرام ہے, تو قرآن تو کہہ رہا ہے تورات کی طرف جاؤ. لہٰذا وہ جو سنن دارمی کی حدیث ہے نا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تورات کے کچھ صفحے پڑے ہوئے تھے تو نبی علیہ السلام جلال میں آئے, آپ کا چہرہ مبارک سرخ ہو گیا اور آپ نے مطلب فرمایا کہ آج موسیٰ بھی زندہ ہوں میری پیروی کریں, یعنی تورات کو پکڑا ہوا ہے. یہ بالکل جعلی اور جھوٹی روایت ہے, انتہائی ضعیف روایت ہے. مشکات کے سٹارٹ کے اندر میں اس کے اوپر بڑی دفعہ بول چکا ہوں, میرا رجوع بھی ریکارڈ ہوا ہے نا جو انجینئر محمد علی مرزا کے پانچ رجوع, اس میں سے یہ بھی تھا. یہ تو قرآن کے خلاف ہے, اور شکر ہے اصول محدثین پہ بھی روایت ضعیف ہے. شیخ زبیر صاحب نے اسے ضعیف ڈکلیئر کیا, البانی صاحب نے حسن لغیری ڈکلیئر کیا ہے وہ فارمولا لگا کے ضعیف جمع ضعیف. تو قرآن کے بھی یہ خلاف ہے. قرآن کہتا ہے کہ اس سے آپ, اور اس پہ میرا ایک دعویٰ ہے, ایز فار ایز توحید از کنسرنڈ آج کی تورات اور انجیل بھی بالکل محفوظ ہے. کوئی ایک ان ایمبیگوس سٹیٹمنٹ تورات اور انجیل سے نہیں نکال سکتا تو شرک کی طرف مائل کرتی ہو. وہ جوشوا جو مسلمان ہوا ہے اس نے کہا کہ جب میں نے تورات اور انجیل پڑھی نا اور میں پریسٹ تھا, اس کو 6 زبانوں میں آتی تھی, کہتا میں حیران ہوا کہ یہ تورات اور انجیل تو کہہ رہی ہے کہ ایک ہی گاڈ ہے اور وہ جیلس گاڈ ہے, نہ اس کا کوئی شریک ہے آسمانوں میں اور نہ زمین میں نہ سمندروں کی گہرائیوں میں. تو کہتا میں اپنے بڑے بزرگوں کے پاس جاتا تھا کہ ہم پھر 3 خدا کیوں مانتے ہیں. تو کہتا ہے یہ توحید مجھے اگر ملی ہے نا تو قرآن میں ملی ہے, مسلمانوں میں تو ظاہر مشکل سے ہی ملنی تھی, قرآن میں ملی, اور اس کی وجہ سے وہ مسلمان ہوا ہے. کہ جس توحید کی بات تورات اور انجیل کرتی ہے وہ پریکٹیکلی اسی طریقے سے قرآن کے اندر موجود ہے, اور قرآن کے فالوورز میں بھی کسی درجے میں موجود ہے. بہت اریے شرک تو یہاں نہیں آیا نا, یعنی ایون جو نبی الاسلام کے بارے میں بھی غلوف کرتے ہیں وہ بھی نماز میں تو پڑھتے ہیں محمد عبدہ و رسولہ. اس کے برعکس 2.25 عرب کرسچنز, جن میں سے تقریباً آپ سمجھ لیں 1 عرب کے قریب جو ہیں کیتھولک ہیں, وہ تو کہتے ہیں بگاٹن سن آف گاڈ, اللہ کا سلبی بیٹا ہے, حقیقی بیٹا. ویسے سن آف گاڈ کوئی کہہ لے وہ تو ساری سن آف گاڈ ہے نا, اللہ کی مخلوق ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں نہیں بگاٹن سن آف گاڈ. اور باقی پروٹیسٹنٹ تو کہتے ہیں وہ اللہ ہے,
لیکن کم از کم مسلمانوں میں تو کوئی نہیں کہتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بیٹے ہیں، یہ وہ اللہ ہی ہیں، محمد عبدو رسول. ایون جو میلاد مناتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم تو میلاد منا کے یہ ثبوت دے رہے ہیں کہ نبی علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں اور اللہ لم یلد ولم یولد ہے. جو غلو کرنے والے وہ بھی اس لیول پہ نہیں اترے. تو یہ امت امت توحید ہے. باقی جو باریکیوں میں شرک ہے، مسئلہ نمبر 3 ہے میرا، دعا صرف اللہ ہی سے. وہ اصل میں مسئلہ خراب ہوا ہے جس کی وجہ سے سارے معاملات بگڑنے شروع ہیں. ادروائز ایز فار ایز شرک فی ذات از کنسرنڈ، تاحال امت اس فتنے سے محفوظ ہے الحمدللہ. اللہ کا شکر. تو کیا ہم مسلمانوں پر ان کتابوں کا احترام کرنا واجب ہے یا؟ بالکل واجب ہے، کیوں نہیں واجب، بالکل واجب ہے. ہمارے نبی علیہ السلام نے بھی احترام کیا ہے. سنن ابی داؤد میں ایک حدیث ہے، رجم والے چیپٹر میں یہودیوں نے ایک مقدمے کے فیصلے کے لیے آپ کو بلایا. آپ ایک ایسے صحابی کو لے کے گئے جو عبرانی زبان جانتا تھا، کیونکہ نبی علیہ السلام کو تو عبرانی نہیں آتی تھی. تو وہ یہ چاہ رہے تھے کہ وہ چونکہ ایک اعلیٰ خاندان کا کوئی بندہ تھا، وہ رجم کی سزا سے بچ جائے. زنا کے مقدمے کے لیے آپ گئے تھے اس کے فیصلے کے لیے. تو جیسے نبی علیہ السلام یہودیوں کے مدرسے میں انٹر ہوئے، اس میں الفاظ ہے یہودیوں کے مدرسے میں، مدرسے یہودیوں کی بھی ہوا کرتے تھے، وہاں بھی بڑے بڑے علماء اور بزرگ بیٹھا ہوا کرتے تھے، پھر بھی وہ نبی کی دعوت قبول نہیں کرتے تھے. نبی سامنے موجود ہے. تو آج مدرسوں والوں نے 1400 سال بعد کہاں سے بات قبول کرنی ہے؟ بہرحال انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی رسپیکٹ کی. ایک بڑی سی گدی تکیہ لا کے نا نبی علیہ السلام کو پیش کیا. آپ اس تکیے کے اوپر بیٹھ گئے. آپ فرمایا تورات لے کر آؤ، میں تورات سے فیصلہ کروں گا. اب تو وہ بھاگنے کی گنجائش نہیں تھی نا. جس طرح ہم کہتے ہیں میں بخاری کھول کے بتاؤں گا، بخاری کو مانتا ہے؟ دیکھ تو بھاگنے کی گنجائش نہیں رہتی نا. نبی علیہ السلام فرمایا مجھے چھوڑو، میں تورات سے فیصلہ کروں گا. تورات منگوائی گئی. جب رجم کی سزا والا معاملہ ہے، اس نے ہاتھ رکھ لیا. وہ صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ اس کے نیچے وہ آیات موجود ہیں، ہاتھ اٹھاؤ. اس میں الفاظ ہے کہ جب وہ تورات لے کر آئے نا یہودی، نبی علیہ السلام نے اپنے پیٹھ کے نیچے سے گدی نکال کے سامنے رکھی اور خود زمین پر بیٹھ گئے اور تورات کو گدی کے اوپر رکھا. کتنی رسپیکٹ کی. اگلا سٹیپ دیکھیں. اگلا سٹیپ یہ کہ آپ نے فرمایا میں ایمان لایا اس کتاب پر اور اس کے نازل کرنے والے پر. تعریف شدہ تورات پہ بھی کہا میں ایمان لایا. تو سر تعریف تو ہو چکی تھی نا اس وقت. ہاں تعریف تو ہو چکی تھی، تبھی تو قرآن اس تعریف کا ذکر کرتا ہے. تو اس کے باوجود رسپیکٹ کی. جس طرح ہماری حدیث کی کتابوں میں کتنی ضعیف اور جھوٹی روایتیں بھی ہیں، تو ہم پوری کتاب کو تو جھوٹا نہیں کہتے نا. ترمذی کو ترمذی شریف ہی کہتے ہیں نا، حالانکہ اس شریف کے اندر کتنی عجیب و غریب روایتیں موجود ہیں، جعلی قسم کی، قرآن کے بھی خلاف ہیں، صحیح حدیث کے بھی خلاف ہیں، ابن ماجہ میں بھی موجود ہیں، ابو داؤد کے اندر بھی موجود ہیں. لیکن ہم ان کو مطلب پوری ابو داؤد کو تو فارغ نہیں کر دیتے نا، رسپیکٹ دیتے ہیں. یہ سامنے رکھی ہوئی ہے ٹیبل پہ، رسپیکٹ دی ہوئی ہے نا. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ ویڈیو ہم نے دیکھا اور اس میں بکس کے بارے میں بات کی ہے کہ انجیل ہے، تورات ہے اور قرآن ہے، ایسی 4 بکس لکھی گئی تھی. تو آئی تھنک جو بھی کرسچنز بلیو کرتے ہیں یا جیوز بلیو کرتے ہیں کہ انجیل اور انجیل بک اور بائبل سیم ہے، تو محمد علی مرزا بولتے کہ ساری چیزیں الگ ہے، انجیل الگ ہے، بائبل الگ ہے اور ساری چیزیں الگ ہے. سن آف گاڈ کے بارے میں بتا رہے تھے، پر ریالٹی یہ کہ گاڈ تو مطلب ایک ہی ہوتا ہے اور وہ ان کی نہ مورت مطلب صورت ہوتی اور وہ کسی کو پیدا مطلب بچہ نہیں دے سکتے. تو وہ ان کے صرف ایک پیغمبر، مطلب بہت سارے پیغمبر تھے. اور ایک پریسٹ کے بارے میں بات کی گئی ہے جو کنورٹ ہوئے ہیں. اب وہ انجیل یہ ساری بکس پڑھنے کے بعد ان کو پتہ چلا کہ دیر از اونلی ون گاڈ. تو وہ بول رہے تھے کہ ہم 3 گاڈ کو کیوں بلیو کرتے ہیں، 3 گاڈ کے اوپر کیوں ہمارا وہ رہتا ہے. تو وہ پریسٹ ہونے کے بعد بھی وہ کنورٹ ہوئے اسلام میں، وہ قرآن پڑھنے کے بعد کہ دیر از اونلی ون گاڈ. اور یہ ساری مطلب کنکلوژن یہ ہے کہ ساری بکس بولتے ہیں نا کہ کچھ نہ کچھ جوڑ ہوتا رہا ہے بکس کے اندر بہت سارے. تو ساری چیزوں کا کنکلوژن یہی ہے کہ محمد علی مرزا یہی بول رہے ہیں کہ دیر از اونلی ون بک جس میں دیر از اونلی ون گاڈ، وہ ہے قرآن. ہاں تو قرآن کے بارے میں ہی بات کی گئی ہے کہ قرآن ہی ہے اوریجنل چیز ہے اور لاسٹ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
तो ठीक है, ये वीडियो कैसी लगी? और भी अगर हमसे कुछ रह गया हो तो आप ज़रूर कमेंट्स करके बता देना कि और भी डिटेल में हमें और जानना हो तो। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, शुक्रिया।